نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله تعالى خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. تمام دوستوں کی خدمت میں سلام پیش کرتا ہوں. امید ہے آپ خیریت سے ہوں گے, آپ کے گھروں میں خیریت ہوگی. دعا ہے اللہ تعالیٰ آپ کے گھروں پر, آپ کے عزیز و اقارب میں اپنی رحمتوں کا نزول فرماتا رہے. آمین یا رب العالمین. آج ہم مسلمان قوم کے بارے میں بات کرتے ہیں کہ ہم کیا ہیں اور کیوں ڈرے بیٹھے ہیں, کیوں خوف زدہ ہیں, کیوں نفسیاتی مریض بنے بیٹھے ہیں, کیوں آپ کو ڈپریشن ہے. اتنی بڑی قوم کو, اتنی بڑی امت کو, اتنے بڑے نبی کی امت کو کس بات کا خوف ہے؟ تاریخ کے جھروکوں میں جب ہم جاتے ہیں تو ڈاکٹر آئنسٹائن نے ایک جگہ لکھا تھا, لکھا ہوا ملتا ہے کہ 1350 یعنی 1350 سال تک یورپ کو کوئی اچھی خبر نہیں ملی. یعنی وہ یورپ کے لوگ سہمے سہمے تھے, کیونکہ مسلمان طاقت میں تھے تو ان کو یہی ڈر لگا رہتا تھا کہ یہ مسلمان ہمیں ختم کر دیں گے, ہمیں مار دیں گے. آج ہم اگر نفسیاتی مریض بنے ہوئے ہیں کفار یورپ امریکہ کے دباؤ کے نیچے, تو کیا اس وقت وہ نفسیاتی مریض نہیں ہوں گے؟ ضرور ہوں گے. وہ اسی لیے سوچتے تھے اگر اس وقت کے بعد تک جیسے جیسے ملت اسلامیہ اور حکومت اسلامیہ کو زوال آتا گیا اور یورپ نے دوبارہ اپنے آپ کو سٹیبل کر لیا, اب میکسیمم ان کو یہ ہے کہ کچھ انہوں نے ہتھیاروں پر غلبہ پا لیا ہے کہ شاید وہ مسلمانوں سے کو فیس کر لیں گے, لیکن ایسا نہیں ہے. لیکن پاکستان نے اگر دو چار ابابیلیں اور بنا لی تو یہ جو امریکہ کعبہ کفر بنا ہوا ہے, انشاءاللہ تعالی یہ کعبہ کفر تباہ ہو جائے گا. تو ایک حدیث مبارک ہے جس کو محدثین اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم کا زندہ معجزہ فرماتے ہیں, تو اس کو لے کر ہم چلتے ہیں کہ کیا ہوا. آج وقت زمانہ تبدیل ہو رہا ہے. ایک طرف تو امریکہ نے اپنا ورلڈ آرڈر کوئی 50 دفعہ جاری کر دیا اور ایکسٹینڈ کرتا رہتا ہے اس کو, سال 5 سال 2 سال آگے. اس کے برعکس ایک زمینی حقائق ہوتے ہیں. یہ زمینی حقائق ہیں کہ ورلڈ آرڈر کیا ہوا ہے اس نے کہ تمام دنیا پہ میری حکومت ہوگی, میرا حکم چلے گا. تو اس کو آپ دیکھ ہی رہے ہیں کس طرح وہ آگے بڑھ رہا ہے, کیا وہ اب تک کر سکا ہے. اس زمینی حقائق کے برعکس ایک آسمانی حقائق ہوتے ہیں, یا یہ کہیں ان لوگوں کے منصوبے یہ ہیں
اور اللہ کا منصوبہ اپنا علیحدہ سے کام کرتا ہے. تو اللہ تعالیٰ کا جو منصوبہ ہے اس کو جاننا بڑا ضروری ہے. ہم اللہ کے بندے ہیں, اللہ کی مخلوق ہیں, اللہ کی عبادت کرتے ہیں, پھر ہمیں کس بات کا ڈر ہے؟ میں نے کہا تھا کہ ڈاکٹر آئنسٹائن نے لکھا تھا کہ یورپ کو کوئی 1350 سال تک کوئی اچھی خبر نہیں ملی تھی. تو ایک نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث مبارکہ ہے جو ابو نائن بن حماس سے روایت ہے اور کتاب حمادی میں ہے. آپ نے مسلمانوں کو مخاطب کر کے فرمایا تھا کہ کیا حال ہوگا آپ کا اس وقت جب آپ کیسرا کی حکومت کو فتح کریں گے, کیسرا کے علاقے کو فتح کریں گے. تو آپ نے یہ یہاں تک فرمایا تھا کہ کیسرا جو ہے اس کے سونے کے کنگن آپ کے پاس آئیں گے. تو پھر وہ زمانہ آیا. یہ دو احادیث میں یہ باتیں درج ہیں جس نے ان کو زندہ معجزہ محدثین فرماتے ہیں. وہ زمانہ آیا تو حضرت سعد بن ابی وقاص نے ایران میں جو کیسرا کا محل تھا, کیسرا کی جو حکومت تھی, اس کو فتح کیا اور کیسرا کے کنگن سونے کے آئے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کا زمانہ تھا. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو وہ حدیث یاد آ گئی اور آپ نے رونا شروع کر دیا اور آپ نے سلاقہ بن جاشم کو بلایا اور وہ کنگن اس کے حوالے کیے. اس وقت پر مسلمان بہت روئے, اتنا روئے, ہچکیاں باندھ باندھ کے روئے کہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آج وہ والی کہی ہوئی بات, پیشن گوئی بتائی ہوئی بات پوری ہو گئی ہے. وہ روئے اس لیے نہیں تھے کہ ان کا کوئی نقصان ہو گیا تھا, وہ اللہ کے نبی کی محبت میں روئے تھے کہ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فرمایا تھا آج وہ پورا ہو گیا. تو وہ اس لیے ہچکیاں باندھ باندھ کر روئے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا آج پورا ہو گیا ہے, ہم نے کیسرا کی حکومت کے پرخچے اڑا دیے ہیں اور کیسرا کے جو کنگن سونے کے وہ پہنتا تھا وہ آ گئے ہیں. تو وہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے روتے روتے جناب سلاقہ بن جاشم کو بلا کر اس کے حوالے کیے. تو اپنے رسول کو یاد یاد کر کے رونا کتنی بڑی عبادت ہے, کتنی محبت تھی ان کو اپنے رسول سے. ہمیں کیوں نہیں ہے, ہمیں یہ یہاں پہ لمحہ فکریہ ہے, ہم نے وہ کام چھوڑ دیے جس سے محبت ہوتی ہے, ہم وہ کام کرتے ہیں جس سے محبت ختم ہوتی ہے. خدا را اپنے نبی سے پیار کیجئے, دل سے کیجئے, 100% مخلص ہو کے کیجئے. یہ پیار آپ کی دونوں جہانوں کے کامیابوں کی کنجی ہے. اللہ کے رسول سے کی ہوئی محبت آپ کو کہیں پہ بھی نقصان نہیں ہونے دی گی. اسی حدیث میں اللہ کے نبی نے فرمایا کہ مسلمانوں اس وقت آپ کا کیا حال ہوگا جب تم کیسرا کے بعد کیسر کی حکومت کو فتح کرو گے. یہ ایسٹرن امپائر رومن امپائر تھا جو ایک بہت بڑا امپائر تھا, بالآخر ان پہ حملہ کیا گیا جو کہ سلطان رکن الدین بیبرس, حضرت ابن تیمیہ اور سلطان کون نے
इनके साथ जंगें की, तो कैसरा की जो इतनी बड़ी रोमन एम्पायर था उसको आखिरकार सुल्तान मोहम्मद फातेह ने खत्म किया बिलाखर। तो इस तरह कैसर की हुकूमत खत्म हो गई, जो बड़ा एक बड़ा ईस्टर्न एम्पायर रोमन एम्पायर था, मुसलमानों को फतह हासिल हुई, बिलाखर उसकी हुकूमत का खात्मा हुआ। फिर अल्लाह ताला के नबी फरमाते हैं कि तुम एक ऐसी कौम से जंग करोगे जिनकी छोटी छोटी आंखें होंगी, उनके बूटों के साथ तस्मे बांधे हुए होंगे, चमड़े के बूट ऊपर तक, घुटनों के ऊपर तक होंगे। ऐसी कौम से आपकी जंग होगी, वो जंग आप करेंगे। तो वो आप जब तारीख में देखते हैं तो मंगोलों में हलाकू खान और चंगेज खान आया, उसने उन दोनों ने इतना बुरे तरीके से मुसलमानों की रियासतों को तबाह किया कि मिसाल नहीं मिलती। बिल आखर फिर क्या होता है उस जंग में, सुल्तान रुकनुद्दीन बेबरस, हजरत अमाम इब्ने तीमिया, सुल्तान काउन ने जालूत की जगह पे, जहां पे हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम की और जालूत की जंग हुई थी, वहां पे इन मंगोलों के खिलाफ एक फैसला कुन मारका करके उनको शिकस्त फाश दी। उसके बाद आज तक मंगोल कहीं नजर नहीं आए। ये ताकत है मुसलमानों की, ये बात है फरमाई हुई मेरे प्यारे आका नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। यहां तक के वाकयात जो अब तक आप देख चुके हैं तारीख में रकम है। अब एक बात आखिरी जो रहती है वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया। इससे पहले मैं ये अर्ज करता जाऊं कि जालूत के मकाम पे जो जंग लड़ी गई थी, जिसमें शिकस्त फाश दी मंगोलों को मुसलमानों ने, उसका नाम ही मारका एने जालूत पड़ गया। तो इस एने जालूत के बाद तक की बातें तो अल्लाह के हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फरमाई हुई बातें पूरी हो गई। अच्छा, अब उसके बाद अल्लाह ताला नबी फरमाया कि जमाना आखरत में आप दज्जाल से जंग करेंगे। खुशखबरी की बात इसमें यह है कि आप उस पर गालिब रहेंगे, आप दज्जाल को शिकस्त देंगे। तो अल्लाह के नबी ने फरमाया अहले हिंद के लोग, यानी अहले हिंद के मेरी उम्मत के लोग, सबसे पहले हिंद के जो कुफार है उनको शिकस्त देंगे। हिंद पे मुसलमान फतह करके उस पर काबिल होंगे। तो इसमें कुछ पाकिस्तान का हिस्सा भी है, यानी इस किताब हम्मादी की हदीस के मुताबिक मुसलमान हिंदुस्तान में हिंद में अहले कुफर को शिकस्त फाट देंगे। उसके बाद ये शाम जाएंगे। अब आजकल मिडल ईस्ट के हालात देख रहे हैं, हमने शाम में जाना है, ये याद रखें। फिर ये हिंद के मुसलमान शाम में जाके हजरत ईसा अलैहिस्सलाम इब्ने मरियम का साथ देंगे। तो अब ये इस हदीस के बारे में बहुत सारे मुसलमानों का ये ख्याल है अभी भी, जबकि इसमें बताए हुए पहले जो वाकयात हैं वो पूरे हो चुके हैं। इसके बावजूद लोग ऐसा कहते हैं, जिन्होंने अमेरिका से पैसे लिए हुए हैं,
وہ تو حنود سے پیسے لیے ہوئے ہیں، وہ کہتے ہیں یہ حدیث ہی نہیں ہے، ایسی کوئی حدیث ہی نہیں ہے. اس کے برعکس اگر یورپ کے کوئی سے خبر آ جائے تو وہ سچی منوان سچ مان لیتے ہیں، کیسے مسلمان ہیں اپنے نبی کی بات پہ اعتبار نہیں ہے آپ کو، جبکہ یہ حدیث مبارک متواتر ہے، مصدقہ ہے، مشہور ہے، متفق علیہ ہے. پھر بھی یہ امریکہ کے کھائے ہوئے پیسے لوگ جو ہیں جنہوں نے یہ کہتے ہیں یہ حدیث نہیں ہے. ہاں اس میں ایک بات ہے جو ہم پہ عائد ہوتی ہے، اللہ تعالی ہمیں توفیق دے، ہم جو آپس میں لڑ رہے ہیں مسلمان، اپنے بھائیوں کا قتل عام کر رہے ہیں، اپنے بھائیوں پہ مسلمانوں پہ ظلم کر رہے ہیں، اس کا کوئی بھی طریقہ ہو، تو ہو سکتا ہے ایک دن اللہ تعالیٰ مسکرائے اور کہے کہ یار تم میری فوج ہو، آپ نے اپنے آپس میں لڑنا بند کر دیا ہے، آپ نے قتل و غارت اپنے بھائیوں کی بند کر دی ہے، تو شاید اب ہماری فوج جو ہے یہ اللہ کی فوج بن جائے. جب یہ ایسا ہو جائے گا تو پھر ہماری اس امت کو اپنی بھی شناخت ہو جائے گی اور اس مملکت اسلامیہ کی بھی اچھی طرح پہچان ہو جائے گی. تو اللہ تعالی کو صرف یہ چاہیے کہ آپ آپس میں نہ لڑیں، اچھے اخلاق اس مرتبہ اخلاق پہ آ جائیں جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم و صحابہ اکرام خلفاء راشدین کے زمانے میں اخلاق کا مرتبہ تھا. تو اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی فوج بنائے گا انشاءاللہ تعالیٰ، اہل ہند میں آپ کفار کو شکست فوج دینے کے بعد ہم لوگ شام میں جائیں گے اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ جا کے ملیں گے. فائنلی دجال کو شکست ہوگی اور اس کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی تلوار سے قتل کریں گے، اس کے بعد اس پوری دنیا پہ مسلمانوں کی پھر حکومت ہوگی. یہ میں یہاں آپ کو عرض کرتا چلوں گا، یہ یورپ، یہ فرانس، یہ امریکہ اور یہ جتنے لوگ ہیں، یہ جو اتنے بڑے بڑے اسلحہ لے کے بیٹھے ہوں، اسلحہ پہ سمجھ رہے ہیں تو کہ ہمیں ہم مسلمانوں کو فیس کر لیں گے، خدا کی قسم اس حدیث کی روشنی میں جو عین سچ ہے اور ہمارا اس پہ ایمان ہے، ان کی یہ ساری ہتھیار کسی کام نہ آئیں گے انشاءاللہ تعالی. ایک دن یہ کفر کعبہ کفر، جو امریکہ کعبہ کفر ہے، جو کہتا ہے میں نے ورلڈ آرڈر جاری کیا ہوا ہے، تو اس کا ورلڈ آرڈر نہیں چلے گا، اللہ تعالیٰ کا حکم چلے گا، یہ کعبہ کفر ایک دن مسمار ہو جائے گا اور پوری دنیا پہ ایک بار پھر مسلمانوں کا ایک حکومت ہوگی. یہی شان ہے میرے رب تعالیٰ کی اور یہی آن ہے میرے نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم کی. آپ کی حدیث مبارک میں پہلے عرض کر چکا ہوں، محدثین فرماتے ہیں کہ یہ زندہ معجزہ ہے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا. جب آپ نے یہ حدیث مبارکہ فرمائی اس وقت آپ حیات تھے، اپنے حیاتی میں آپ نے فرمائی تھی، اس لیے اس کو زندہ معجزہ کو معجزہ کہا جاتا ہے اور بجا کہا جاتا ہے. او مسلمانوں تحیہ کریں کہ ہم اطاعت اتفاق کریں گے رسول کی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جنہوں نے ہم پہ احسان کیا ہماری بخشش کے لیے روتے رہے. کون روتا ہے کسی کے لیے، وہی اپنی امت سے کتنا پیار کرتے تھے. تو آپ نے یہ بھی فرمایا تھا کہ ہر نبی کے پاس ایک ایسی دعا ہوتی ہے، میں نے وہ دعا اپنی امت کے لیے رکھی ہوئی ہے، جو روز حشر میں اپنی امت کے لیے وہ دعا کروں گا، وہ دعا اپنی امت کے شفاعت کے لیے ہے. تو اتنے پیارے نبی، اتنے پرواہ کرنے والے نبی،
سکے بہن بھائی آپ کے سکے والدین اتنا نہیں آپ سے محبت کرتے جتنی محبت ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے آپ سے ہم سے کی ہے. لہذا ہم آج سے ہی اس بات کا اعادہ کریں کہ ہم اتنی محبت تو نہیں کر سکتے جتنا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہم سے کرتے ہیں, ہمیں بخشوانے کے لیے حسیر ہیں حریص ہیں, تو کم از کم جتنی ہمیں اللہ نے طاقت دی ہوئی ہے اتنا پیار اپنے نبی سے کرتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ حسنہ پہ عمل کرتے ہوئے ہم ایک قوم بن جائیں, اور ایک قوم بننے کے بعد آپ دیکھیں گے کہ یہ کفار کے سارے کعبے جتنے بھی بنے ہوئے ہیں جن سے آج ہم ڈرتے ہیں, امریکہ کا حکم آتا ہے تو پاکستان میں وہی ہوتا ہے, ہم اپنی مرضی سے کچھ بھی نہیں کر سکتے, یہ سارے بت ٹوٹ جائیں گے انشاءاللہ تعالی. ضرور صرف یہ اس بات کی ہے کہ ہم اپنے نبی سے پیار کریں اور ان کے اسوہ حسنہ پہ عمل کریں, یہی ہم کر کے اللہ کی منشا پورا کر سکتے ہیں. وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ وَمَا تَوْفِيقِي إِلَّا بِاللَّهِ. اجازت چاہوں گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.